ابتدائی رات کے بعد باہر کم سے کم نکلا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے کچھ جانور ایسے ہیں جو اس وقت پھیلا دیے جاتے ہیں۔ جب تم رات کے وقت کتے کو بھونکتے اور گدھے کو جو ہے ہنگتے ہوئے سنو تو اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو، اس لیے کہ وہ جو کچھ دیکھتے ہیں تم انہیں نہیں دیکھتے۔ مطلب اللہ کی ایک ایسی مخلوق ہے جو انسانی آنکھوں سے دور رہتی ہے اور وہ جن ہے اندر۔